بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ ان آیات کے بعد اگر کوئی عورت آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ میں رہنے کا فیصلہ کرتی ہے تو اسے ایک عام بیوی سے کہیں بڑا اور بھاری کردار قبول کرنا ہوگا۔ انہیں اس جدید عرب میں کنبے کی ایک نئی تراش اور پہ اس قدر سختی سے جڑنا ہوگا کہ بعد اس کے وہ صرف بیویاں نہ رہتی بلکہ ماننے والوں کی مائیں کہلائیں گی، امہات المؤمنین ہوں گی۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ان میں سے کسی ایک کے بطن سے اللہ کے نبی علیہ السلام کی اولاد پیدا نہیں ہوئی تھی، ایسے میں کنبے کا یہ تصور نہایت حیرت انگیز اور غیر معمولی تھا۔ جہاں آپ علیہ السلام کی ازواج مومنین کی مائیں ہوں گی، وہیں ایک لحاظ سے الہامی الفاظ انہیں مومنین کا باپ قرار دے رہے تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک نئے سلسلے کے جد امجد کی طرح ابھر رہے تھے، جو بعد ازاں تاریخ کے دائرے میں تیسرا اعظم اور تیسرا عظیم ترین توحیدی عقیدہ بن جائے گا۔ اگرچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں اولاد نرینہ نہیں تھی، لیکن اس طرح وہ وحدانیت کے عقیدے سے جڑے روحانیت پسندوں کے کثیر تعداد کی ولدیت اختیار کر لیں گے۔ سادہ الفاظ میں کہیں تو ماننے والے تمام مرد ان کے بیٹے قرار پائے اور بیٹوں پر اپنی ماؤں کے ساتھ نکاح باندھنے کی ممانعت تھی۔ مزید کھنگال لیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد ان کی بیوائیں صرف بیوائیں نہیں ہوں گی بلکہ ہمیشہ کے لیے بیوائیں بن جائیں گی۔ نو کی نو بیویوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نکاح میں بندھے رہنے کو ترجیح دی۔ ان کی مثال اسلام کی وسطائی کنواریوں جیسی ہوگی جو پاک دامن عزت دار اور مجرد ہوتی ہیں۔ آج جدید زمانے کے لحاظ سے سوچا جائے تو انفرادی سطح پر کسی بھی شخص چاہے مرد یا عورت کے لیے یہ قسمت کا ایسا درست کھیل معلوم ہوتا ہے جس میں مرضی سے خود پر جبر کیا جا رہا ہے۔ بالخصوص حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کے لیے یہ مشکل سواری ہوگی۔ ان دونوں کی عمریں ابھی بمشکل 20 برس ہی تھیں۔ یہ تو رہا ایک طرف، شاید ان کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بگڑتی ہوئی صحت اور موت کا خیال ایسا تھا کہ جس کے سامنے وہ کچھ نہ کر سکتی تھیں، یا ان دونوں نے اپنی ذات ترجیحات کو سیاسی ضرورتوں پر قربان کرنے کا واقعی فیصلہ قبول کر لیا۔ لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے تو یہ واقعی بہت مشکل بات تھی۔ قسمت نے ان کے ساتھ عجب کھیل کھیلا تھا، شاید آج ہم اسے انتہائی صفاق اور جفا جو نتیجہ کہہ سکتے ہیں وہ نو عمر تھی۔ اب ساری عمر ایک ماں بن کر بسر کرے گی، لیکن انہیں پرانی آیات کی روشنی میں ہمیشہ کے لیے حاملہ ہونے اور اپنے بطن سے جنم لینے والی اولاد سے محروم ہو جائیں گی۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔